ضلع کونسل کے چیئرمین ملک ذوالفقار ڈوگر کو بھی الیکشن مہم چلانے پر 10,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ سرکاری عہدوں پر فائز کسی شخص کو الیکشن مہم میں حصہ لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ الیکشن مہم میں شامل سرکاری افسران اور اہلکاروں کو ضلع بدر کر دیا جائے گا۔ انتخابات تک ترقیاتی کاموں کے نام پر ایک اینٹ بھی نہیں لگائی جا سکتی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ترقیاتی کام کرانے والے امیدواروں کی نااہلی کے لیے الیکشن کمیشن کو تحریر کر دیا جائے گا۔ ضلع میں 30 سے زائد مانیٹرنگ آفیسر تعینات کیے گئے ہیں، الیکشن کمیشن کو شفاف انتخابات کے حوالے سے مکمل معاونت فراہم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ سرکاری محکمے ترقیاتی کاموں میں ملوث پائے گئے تو سربراہ گرفتار ہوگا۔ متعدد امیدواروں کو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر وارننگ دی گئی۔